In this lecture, we will talk about CSRF or client-side request forgery. This vulnerability is fall under the category of broken access control, and this vulnerability is exists because server does not properly check or validate the user generated request. सी एस आर एफ में क्या होता है कि अटैकर किसी भी रिक्वेस्ट को फोर्स करता है या उसको फेक रिक्वेस्ट बनाकर किसी भी फाइल में ऐड करके वो अपने टारगेट को सेंड करता है और टारगेट जब उस रिक्वेस्ट को या उस फाइल को डाउनलोड करके ओपन करता है तो ऑटोमेटिकली वो रिक्वेस्ट सेंड हो जाती हैं और एक्शंस परफॉर्म हो जाते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने एक टारगेट लॉक कर दी है, मैंने एक पर्सन का अकाउंट हैक करना है और उसकी ईमेल वो मैंने अपडेट करनी है। तो मैं क्या करूँगा कि सिंपल मैं एक फॉर्म बनाऊँगा, ठीक है, उस फॉर्म में रिक्वेस्ट को ऐड कर दूँगा और उस रिक्वेस्ट को हिडन रखूँगा। फ्रंट एंड पे मैं ये शो कर दूँगा, फॉर एग्जांपल उसकी बर्थडे गुजरी है अभी या अभी आनी है तो मैं उसको हैप्पी बर्थडे का एक मैसेज फ्रंट एंड पे शो कर दूँगा। फॉर एग्जांपल एक फॉर्म है, ठीक है, मैं उसको बड़ा सा यहाँ पे शो कर देता हूँ हैप्पी बर्थडे, लेकिन जब वो फॉर्म ओपन करेगा उसको सामने हैप्पी बर्थडे दिखेगा, लेकिन बैक एंड पे कुछ ऑटोमेटिकली रिक्वेस्ट सेंड हो जाएंगी सर्वर को, जिसकी वजह से उसके अकाउंट की ईमेल अपडेट हो जाएगी। उस ईमेल के अपडेट होने पर मैं क्या करूँगा कि मैं फॉरगेट पासवर्ड पे जाऊँगा, ठीक है, एज अटैकर, और फॉरगेट पासवर्ड में मैं वो अपडेटेड ईमेल उसमें ऐड करके वहाँ से पासवर्ड उसका रीसेट कर दूँगा तो उसका अकाउंट मेरे पास आ जाएगा, उसके अकाउंट का एक्सेस मेरे पास आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें हम क्या क्या मज़ीद एक्शंस परफॉर्म कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल चेंज ईमेल की अभी मैंने आपको एग्जांपल दे दी, चेंज पासवर्ड कर सकते हैं, सबमिट पेमेंट्स कर सकते हैं। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जब हम टेस्टिंग कर रहे होते हैं इस CSRF को फाइंड करने के लिए तो हम 2 अकाउंट्स बनाते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमने क्रिएट किया जेम्स बॉन्ड के नाम से, फिर james@bing.com और उसकी लोकेशन फ्रांस है। सेकंड john@gmail.com और आयरलैंड, ठीक है। हमने क्या करना है, हमने एक अकाउंट से लॉगिन करना है और उसकी जितनी भी रिक्वेस्ट हैं, ठीक है, उनको हमने उसकी लिस्ट बना लेनी है, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमने ईमेल को चेंज करना है, ठीक है, तो चेंज ईमेल का एक फॉर्म होगा, उसको हमने कॉपी कर लेना है और उस फॉर्म को हमने एक फाइल में सेव कर लेना है, ठीक है। और उस फाइल को सेव करने के बाद हमने सेकंड अकाउंट से लॉगिन करना है और जो फाइल हमने यहाँ से सेव की थी, जो रिक्वेस्ट हमने यहाँ इस अकाउंट से सेव की थी, उसको इस अकाउंट से लॉगिन करने के बाद हमने एग्जीक्यूट करना है। इन शॉर्ट मैं ये कहना चाहूँगा, जो फॉर्म हमने इस अकाउंट से क्रिएट किया है वो हमने इस अकाउंट को लॉगिन करने के बाद एग्जीक्यूट करना है और इस अकाउंट का ईमेल हमने उसको चेंज करना है, ठीक है। तो हम जाते हैं लैब की तरफ। तो हमारे पास हमारी लैब आ गई, ठीक है, और ये भी नॉट सॉल्व है, ठीक है, हमने इसको सॉल्व करना है। यहाँ पर ऑलरेडी इन्होंने 2 अकाउंट्स क्रिएट किए हुए हैं, एक विनर के नाम से और एक कार्लोस के नाम से, ठीक है, और यहाँ पर इनके पासवर्ड्स मेंशन है, ठीक है। मैंने कंट्रोल प्रेस किया और माउस का राइट क्लिक किया तो ये न्यू विंडो में ओपन हो जाएगा, ठीक है। मैं इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ से हमने लॉगिन फॉर्म पे जाना है और यूज़र नेम में हमने इसको एंटर किया और यहाँ से हमने देख सकते हैं कि पीटर इसका पासवर्ड है, ठीक है, और यहाँ से लॉगिन कर देते हैं, ठीक है। यहाँ से हमने इस ईमेल को अपडेट करना है। तो ईमेल अपडेट करने के लिए मैं सिंपल इस ईमेल को कॉपी करता हूँ और .net की जगह .com कर लेते हैं, ठीक है, और यहाँ से इसको अपडेट कर लेते हैं। तो ईमेल अपडेट हो रही है, ठीक है। उसके बाद हमने क्या करना है कि हमने इस पर राइट क्लिक करना है, इंस्पेक्ट करना है। जब ये पूरा फॉर्म ब्लू हो जाएगा, ठीक है,
ہم نے اس کو سلیکٹ کرنا ہے. فار ایگزامپل یہاں سے نہیں، یہاں سے پورا بلو ہو رہا ہے، مطلب یہ سارا سلیکٹ ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، اس کو رائٹ کلک کرنا ہے اور یہاں سے کاپی کرنا ہے اور کاپی ایلیمنٹ کر دینا ہے. ٹھیک ہے، کاپی ایلیمنٹ کرنے کے بعد میں آتا ہوں ہمارے فائل پر. ہم نے ایک فائل پہلے سے کریٹ کر کے رکھی ہوئی ہے، اس میں ہم نے فردر چینجز کرنی ہے، وہ میں آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ گائڈ کرتا ہوں. ٹھیک ہے، نوٹ پیڈ میں اس کو اوپن کرنا ہے اور اس پورے فارم کو میں کلیئر کر لیتا ہوں. جو ٹیکسٹ ہم نے کاپی کیا تھا اس کو ہم نے یہاں پر پیسٹ کر لینا. ٹھیک ہے، یہاں پر ایک اور چینج کرنا ہے ایکشنس میں. ٹھیک ہے، ہم نے اس کو کمپلیٹ پاتھ پرووائڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے، ہم نے اس کے لیے کیا کرنا ہے، اس کو منیمائز کر لیتے ہیں اور اس پر جاتے ہیں اور یہاں سے یہ جو کمپلیٹ پاتھ ہے یہاں ڈاٹ نیٹ تک، اس کو ہم نے کاپی کر لینا ہے. ٹھیک ہے، منیمائز کرتے ہیں اور آتے ہیں یہاں پر، یہ کمپلیٹ پاتھ اس کو پرووائڈ کر لیتے ہیں. یہاں سے اس کو ریموو کر لیتے ہیں، ڈبل سلیش آ کی میں اس کو ایک ریموو کر دی اور میں اس کو سیو کر لیتا ہوں. ٹھیک ہے، اینڈ ہم اس کو اوپن کرتے ہیں تو ہمارے پاس یہاں پر سیم ایسی جیسے ایک ای میل لکھا ہوا ہے، ہمارے پاس ایک باکس ہے ای میل جہاں پہ ہمیں ای میل انٹر کرنی ہے اور اپڈیٹ کا ایک بٹن ہے. ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس سے اسی طرح ایک سمپل سا فارم جنریٹ ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے، اب اس اکاؤنٹ کو یہاں سے لاگ آؤٹ کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، اور ہم نے اب سیکنڈ اکاؤنٹ سے لاگ ان کرنا ہے. سیکنڈ اکاؤنٹ کی ڈیٹیلز ہمارے پاس یہاں مینشن ہے، میں اس کو کاپی کر لیتا ہوں اور سمپل یہاں پر پیسٹ کر لیتے ہیں اور اس کو لاگ ان کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم دیکھ سکتے ہیں پہلے ہمارے پاس اکاؤنٹ ڈیلر کا تھا، اب کارلوس کا اکاؤنٹ اوپن ہو چکا ہے. ٹھیک ہے، اب ہم نے جو ریکویسٹ کاپی کی تھی، ٹھیک ہے، جو ریکویسٹ ہم نے فرسٹ اکاؤنٹ سے کاپی کی تھی اس کو اوپن کر کے ہم نے سیکنڈ اکاؤنٹ کی ای میل کو اپڈیٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے، میں اس کو کلوز کرتا ہوں اور ہم آتے ہیں یہاں پر، اس پہ میں ڈبل کلک کرتا ہوں. ٹھیک ہے، تو ہم اس کو کیا کرتے ہیں، carlos@carlos.com. ٹھیک ہے، میں اس کو اپڈیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہوں. ٹھیک ہے، اور اپڈیٹ ای میل کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ہمارے پاس ای میل اپڈیٹ ہو چکی ہے. ٹھیک ہے، اور میں بیک آتا ہوں. ٹھیک ہے، اور اس کو ریفریش کرتے ہیں کہ یہاں پر اپڈیٹ ہو چکی ہے یا نہیں. ٹھیک ہے، تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر ہماری ای میل اپڈیٹ ہو چکی ہے. تو تھوڑا سا ہم اس کو ریوائز کرتے ہیں. ہمارے پاس وینر کا اکاؤنٹ تھا. ٹھیک ہے، یہاں پر جیسے جیمس وان کا ہے، یہاں پر وینر کا اکاؤنٹ تھا. ہم نے اس سے ریکویسٹ کو کاپی کیا، اس کو ایک فائل HTML کی فائل بنائی. ٹھیک ہے، اور اس اکاؤنٹ کو لاگ آؤٹ کر دیا. ٹھیک ہے، اس کے بعد ہم نے سیکنڈ اکاؤنٹ سے لاگ ان کیا. ٹھیک ہے، اور وہاں سے جو فائل ہم نے یہاں سے فرسٹ اکاؤنٹ سے بنائی تھی اس کو سیکنڈ اکاؤنٹ سے ایگزیکیوٹ کیا اور اس سے ہم نے اس کی ای میل کو اپڈیٹ کر دیا. اب کیا ہوتا ہے کہ جب ہم ریئل اٹیکس کر رہے ہوتے ہیں، فار ایگزامپل یہ یوزر 1 میرا اکاؤنٹ ہے اور یوزر 2 اکاؤنٹ میرے ٹارگیٹ کا ہے. میں نے ایک سمپل فائل جنریٹ کی CSRF کے نام سے HTML فائل. ٹھیک ہے، اور وہ فائل میں نے سینڈ کر دی اس کو، اور مجھے پتہ ہے کہ اس کی برتھ ڈے آ گئی ہے یا گزر چکی ہے، تو میں اس کو ہیپی برتھ ڈے کا ایک میسیج کرتا ہوں اور میں اس سے کہتا ہوں کہ اس فائل میں آپ کے لیے ایک میسیج ہے، آپ اس کو پلیز اوپن کر کے ضرور چیک کریں. ٹھیک ہے، جب وہ یہ فائل اوپن کریں گے تو اس کے پاس ہیپی برتھ ڈے کا ایک میسیج فائل میں ڈسپلے ہوگا، لیکن اس کے پاس یہ ڈیٹیل شو نہیں ہو رہی ہوں گی. اس چیزوں کو ہم نے ہڈن رکھنا ہوتا ہے، اور اس میں ہم نے ایک ای میل پہلے سے اسائن کی ہوتی ہے اور اس میں اپڈیٹ کا بٹن نہیں ہوتا. جو ریکویسٹ ہوتی ہے وہ آٹومیٹکلی سینڈ ہو جاتی ہے. اس کے لیے یہاں پر صرف ہیپی برتھ ڈے کا ایک میسیج ہوگا یا کوئی بھی میسیج جو آپ ڈسپلے کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس طرح سے آپ جو اپنا ٹارگیٹ ہے اس کی ای میلز
اور اس کے یوزرز نیم اس کے پاسورڈز کو اپڈیٹ کر سکتے ہیں یوزنگ CSRF vulnerability کے تھرو.